عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں کوشاں، آئی ٹی ورکس مندی بہاول دین میں کمپیوٹر سیل اینڈ سروس اور مکمل سیکیورٹی کیمرہ سسٹمز کے لیے ہماری خدمات حاصل کریں۔ نئے اور پرانے کمپیوٹرز کی خرید و فروخت کے ساتھ ساتھ لیپ ٹاپ کے بہترین برانڈز انتہائی مناسب قیمت میں، کمپیوٹر کی تمام تر اسیسریز بھی دستیاب ہیں۔ آئی ٹی ورکس سیکیورٹی کیمراز، کمپیوٹرز، لیپ ٹاپ اینڈ اسیسریز، اس کے علاوہ سی سی ٹی وی کیمراز، ریکارڈنگ سسٹم، ہوم اینڈ آفس سیکیورٹی سسٹم، ٹائم اٹینڈنس مشین، ملٹی میڈیا اینڈ کمپیوٹر اسیسریز۔ آئی ٹی ورکس یونائٹیڈ سینٹر، اولڈ رسول روڈ، منڈی، بہاولدین۔ فار کانٹیکٹ 0546504960 اینڈ 0321774-0454. IT Works.